सदर ट्रम्प, फील्ड मार्शल आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ के मद्दा। थाईलैंड और कंबोडिया में अमन मुआहदे की तकरीब के दौरान अमरीकी सदर ने फील्ड मार्शल सैयद आसिम मुनीर और वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ को अजीम शख्सियात करार दे दिया। कोलालमपुर में अमन मुआहदे की तकरीब से खिताब में कहा कि अब तक 8 जंगें ख़त्म करा चुका हूँ। मैंने तिजारत के जरिए जंगें ख़त्म कराई। हम जंगें नहीं, तिजारत चाहते हैं। मुझे जंगें रुकवाना पसंद है। दुनिया भर में अमन का ख्वाह हूँ। पाकिस्तान और अफगानिस्तान में जंग हुई थी जो जल्द बंद हो गई। सऊदी अरब ने पाक अफगान जंग बंदी में किरदार अदा किया। थाईलैंड और कंबोडिया में अमन मुआहदे से तवील जंग का खात्मा और लाखों जानें बचेंगी। मलेशिया फौजी मुबस्सिर तैनात करेगा। अमरीकी सदर का थाईलैंड की मलिका की वफात पर ताज़ियत का इजहार। पीपल्स पार्टी का आज़ाद कश्मीर में अपनी हुकूमत बनाने का ऐलान। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर चौधरी अनवारुल हक के खिलाफ 72 घंटों में तहरीके अदम एतमाद लाई जाएगी। ऐवान सदर में पीपल्स पार्टी रहनुमाओं की अहम बैठक। सदर आसिफ अली जरदारी से आज़ाद कश्मीर के पार्लिमानी ग्रुप की मुलाकात। बिलावल भुट्टो, फरियाल तालपुर, राजा परवेज अशरफ और कमर जमान कायरा शरीफ। सदर मुमलिकत ने आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने की तौसीक कर दी। राबतों का टास्क मुस्लिम लीग नून और पीपल्स पार्टी की कमेटियों के हवाले। दोनों जमातें हुकूमत साजी के हवाले से मैकेनिज्म तय करेंगी। सदर मुमलिकत, वज़ीर आज़म और स्टेक होल्डर्स को एतमाद मिलेंगे। बिलावल भुट्टो की सरबराही में पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर का इजलास। तहरीके अदम एतमाद लाने पर इत्तेफाक। वज़ीर आज़म आज़ाद कश्मीर अनवारुल हक के खिलाफ नंबर गेम मुकम्मल होने का भी दावा। कमर जमान कारा कहते हैं कि जब नंबर्स पूरे होते हैं तब ही हुकूमत के लिए कोशिश होती है। ऑप्शन ये है कि अगर वो रिज़ाइन कर देते हैं चौधरी अनवारुल हक साहब तो देन इलेक्शन होगा। फिर स्पीकर ऑफ द असेंबली जो है वो शेड्यूल का अनाउंस करेंगे, फिर इलेक्शन होगा। और अगर वो रिज़ाइन नहीं करते तो फिर दूसरा ऑप्शन ये है कि तहरीक अदम एतमाद पेश की जाएगी। लेकिन पीपल्स पार्टी हैज़ डिसाइडेड टू फॉर्म द गवर्नमेंट। पीपल्स पार्टी ने हुकूमत बनाने का फैसला किया है। चेयरमैन साहब खुद अनाउंस करेंगे इसके लिए तरीकाकार क्या किया जाएगा। नून देखे अगर इस कैबिनेट के अंदर शामिल थी तो मेरा ख्याल है हमारी वाली कैबिनेट में भी उनको कोई उज़र नहीं होगा। बिलावल भुट्टो आज़ाद कश्मीर में नए वज़ीर आज़म के नाम का ऐलान मंगल को करेंगे। सदर पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर चौधरी यासीन की 365 न्यूज़ से खुसूसी गुफ्तगू। साबिक वज़ीर आज़म सरदार तनवीर इलियास ने कहा, नून लीग विफाक में है तो आज़ाद कश्मीर में काबीना में शमूलियत पर एतराज़ नहीं होना चाहिए। पीपी रहनुमा सरदार जावेद कहते हैं कि आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने के लिए हमारे नंबर्स पूरे हैं। पीपल्स पार्टी आज़ाद कश्मीर में हुकूमत बनाने जा रही है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ की जाती उम्रा आमद। सदर नून लीग नवाज शरीफ से मुलाकात। मुल्की सियासी सूरत हाल पर तबादला ख्याल। नवाज शरीफ ने कहा कि मुल्की मईशत को ज़्यादा से ज़्यादा मजबूत करना है। वक्त गुजरने के साथ साथ पाकिस्तान तरक्की की जानिब जा रहा है। वज़ीर आज़म शहबाज शरीफ सऊदी वली अहद शहजादा मोहम्मद बिन सलमान की दावत पर कल सऊदी अरब का दौरा करेंगे। तर्जुमान दफ्तर खारजा के मुताबिक नायब वज़ीर आज़म इसाक डार समेत आला सतह का वफ़द भी वज़ीर आज़म के हमरा होगा। वज़ीर आज़म रियाज में नवी फ्यूचर इन्वेस्टमेंट इनिशिएटिव में शिरकत करेंगे। पाकिस्तान ने अफगान तालिबान को दहशतगर्दी की रोकथाम के लिए जामे प्लान दे दिया। अफगान अबूरी हुकूमत की जानिब से TTP की नई जगह मुंतकली की पेशकश मुस्तरद। इस्तांबुल में पाक अफगान मुज़ाकरात का दूसरा दौर इख्तिताम पजीर। पाकिस्तान का कल अदम TTP के खिलाफ फैसला कुन कार्रवाई के वादे पर अमल दरामद पर जोर। मुतालबा किया कि तालिबान आलमी बरादरी के साथ किए गए अपने वादे पूरे करें। पाकिस्तान और अफगान तालिबान के दरमियान मुज़ाकरात 9 घंटे से ज़ायद जारी रहे। मुज़ाकरात की मेज़बानी तुर्किया कर रहा है। भारत के साथ तो हमने एक जंग लड़ी है ना, बातचीत शुरू हुई है कोई 1.5-2 घंटे पहले। आउटकम आएगा तो फिर वो एग्रीमेंट जो है वो तरतीब दिया जाएगा। 4-5 दिन से कोई वाक़या नहीं हुआ। हमारे पास एक ऑप्शन है, अगर तय नहीं पाते फिर हमारी तुम्हारी खुली जंग है। मुज़ाकरात नाकाम हुए तो अफगानिस्तान से खुली जंग है। वज़ीर दिफा ख्वाजा आसिफ ने खबरदार कर दिया। कहा, अफगानिस्तान की जानिब से पेश की गई शराइत को देखेंगे, अगर काबिल कबूल हुई तो ठीक है। अफगानिस्तान हमारे खिलाफ भारत की प्रॉक्सी के तौर पर काम कर रहा है। हमने 40 साल अफगान मुहाजिरीन की मेहमान नवाजी की। समझ नहीं आता इतनी मेहमान नवाजी के बावजूद हमारे साथ ऐसा रवैया क्यों है। हमारा सिर्फ एक एजेंडा होना चाहिए कि हम अखुवत के साथ हमसाए के साथ रहें। पाक अफगान सरहद पर 15 रोज से खामोशी। चमन और तुरखम पर हर किस्म की तजारत और पैदल आमदरफ्त मुअत्तल। कशीदगी के बाद से तमाम तिजारती और ट्रांजिट सरगर्मियां बंद हैं। दोनों जानिब 5000 कंटेनर्स को सरहद खुलने का इंतजार।
دو طرفہ تجارت معطل ہونے سے تاجروں کو شدید نقصان. معاشی ماہرین کے مطابق دونوں جانب تقریباً $10 لاکھ روزانہ کا نقصان ہو رہا ہے. پھلوں اور سبزیوں کی قیمتوں میں بھی اضافہ ریکارڈ. فیلڈ مارشل سید عاصم منیر کی مصری صدر عبدالفتاح السیسی سے بیٹھک. ISPR کے مطابق دونوں رہنماؤں کی ملاقات قاہرہ کے اتحادیہ صدارتی محل میں ہوئی. پاک مصر دو طرفہ تعلقات پر تبادلہ خیال, خطے کی صورتحال اور باہمی دلچسپی کے امور پر گفتگو. باہمی اسٹریٹجک تعاون, عوامی روابط اور اقتصادی شراکت کے فروغ پر زور. دفاع, ٹیکنالوجی, سماجی اور اقتصادی شعبوں میں تعاون بڑھانے پر اتفاق. دونوں ممالک کے درمیان مضبوط مکالمہ خطے میں امن و استحکام کے لیے معاون قرار. مصری صدر کا مسلم امہ کے معاملات میں پاکستان کے کردار پر اظہار تشکر. میڈیکل اور ڈینٹل کالجز میں داخلے کے لیے کراچی, اسلام آباد, لاہور, پشاور سمیت مختلف شہروں میں MD-CAT امتحانات جاری. سعودی عرب کے شہر ریاض میں بھی امتحانی سینٹر قائم. 22,000 نشستوں کے لیے مجموعی طور پر 1,40,125 امیدوار میڈیکل اینڈ ڈینٹل کالج ایڈمیشن ٹیسٹ میں شریک ہیں. کراچی میں MD-CAT ٹیسٹ میں آنے والے والدین پریشانی کا شکار. ویٹنگ ایریا اور شیلٹر کا انتظام نہیں کیا گیا. لاہور سمیت پنجاب بھر میں فضا انتہائی آلودہ. حکومت اور محکمہ ماحولیات کے اقدامات کے باوجود لاہور کی فضائیں زہر آلود. آلودہ ترین شہروں کی فہرست میں لاہور کا دوسرا نمبر. AQI 388 ریکارڈ. ماہرین نے لاہور کی فضا کو انتہائی مضر صحت قرار دے دیا. ماہرین کا شہریوں کو ماسک استعمال کرنے کا مشورہ. کراچی کی خوبصورتی اور جدید انفراسٹرکچر کے فروغ کے لیے عملی اقدامات تیز. وزیر بلدیات سندھ سید ناصر حسین شاہ, صوبائی وزیر سعید غنی اور دیگر کا مختلف علاقوں کا دورہ. شاہین کمپلیکس, II چندریگا روڈ, میٹروپول سمیت مختلف مقامات کا ترقیاتی منصوبوں کا جائزہ لیا. سید ناصر حسین شاہ نے کہا کہ کراچی میں جدید سہولتوں کی فراہمی سندھ حکومت کی اولین ترجیحات میں شامل ہے. صوبائی وزیر سعید غنی بولے, کراچی کی ترقی کا مطلب سندھ کی ترقی ہے. سندھ حکومت روزگار کے مواقع کو فروغ دینے کے لیے پرعزم ہے. جرگہ کسی آپریشن کو قبول نہیں کرتا, آپریشن بند کیے جائیں. وزیر اعلیٰ خیبر پختونخوا سہیل آفریدی کا پشاور جرگے سے خطاب. کہا, اب کسی قبائلی کی جان نہیں جائے گی, اگر جائے گی تو اس کا حساب کتاب ہوگا. ہمیں استعمال شدہ گاڑیاں نہیں چاہیے, ہمیں حقوق چاہیے. ہمارا مطالبہ ہے کہ قبائلی اضلاع کو ان کا حصہ دیا جائے. فیصلوں میں یہاں کے لوگ اور صوبائی حکومت شامل ہو. یہ جرگہ ان لوگوں کے لیے پیغام ہے جو قبائلیوں کو نہیں مانتے. امن جرگے کے لیے تمام قبائلی اضلاع جاؤں گا. پاکستان کو تسلیم کرنا قبائلی لوگوں کی اپنی مرضی تھی. ہمیں فخر ہے کہ ہم پاکستانی ہیں. شمالی وزیرستان کے علاقے جھلر میں سیکیورٹی فورسز کی کارروائی. 3 خارجی ہلاک. دہشت گردوں کی خودکش حملے کے لیے تیار کی گئی گاڑی تباہ. ISPR کے مطابق بھارتی فتنہ الخارج کے دہشت گرد خودکش حملے کی تیاری میں مصروف تھے. سیکیورٹی فورسز نے بروقت کارروائی کر کے دہشت گردوں کی گاڑی کو تباہ کیا. SP عدیل اکبر کی پراسرار موت. اہم حقائق سامنے آ گئے. SP کے آپریٹر نے ابتدائی بیان تحقیقاتی ٹیم کو ریکارڈ کرا دیا. کہا, عدیل اکبر اپنی پروموشن سے متعلق اسٹیبلشمنٹ ڈویژن جا رہے تھے. SP عدیل اکبر کو فون کال 4:23 پر آئی. عدیل اکبر نے ڈرائیور کو دفتر خارجہ جانے کا کہا. دستاویزات کی تصدیق کے لیے دفتر خارجہ گئے اور کچھ دیر بعد واپس آ گئے. ایک اور کال آئی جس کے بعد نجی ہوٹل کے سامنے SP عدیل اکبر نے مجھ سے گن مانگی. میں نے میگزین نکال کر گن عدیل اکبر کو دی. سیکیورٹی چیکنگ کے دوران پوچھا کہ یہ گن چلتی بھی ہے کہ نہیں. کہا, میگزین مجھے دو, اس میں کتنی گولیاں ہیں. میگزین عدیل اکبر کے حوالے کی اور کہا کہ اس میں 50 گولیاں ہیں. SP عدیل اکبر نے ہتھیار کیوں مانگا اور انہیں کیوں دیا گیا, تفتیش جاری. کراچی میں تشدد سے جوان کی ہلاکت. اہل خانہ کے احتجاج کے بعد پولیس نے غلطی تسلیم کر لی. مقدمہ SHO SIU کی مدعیت میں درج. 6 اہلکار نامزد.
متن میں کہا گیا کہ دوران حراست عرفان کی طبیعت خراب ہوئی اور وہ بے ہوش ہو گیا۔ مدعی مقدمے کے مطابق تفتیش کرنے والے ASI عابد اور سرفراز ملزم سے تفتیش کر رہے تھے۔ پولیس افسر مجھے بتائے بغیر زیر حراست نوجوان کو ہسپتال لے گئے۔ محمد عرفان بعد ازاں انتقال کر گیا۔ زیر حراست افراد کے خلاف درج مقدمہ مشکوک ہے۔ نائک سیف علی جنجھوا شہید نشان حیدر کا 77واں یوم شہادت۔ ضلع کوٹلی میں شہید کی یادگار پر وقار دعائیہ تقریب۔ چاکو چوبند دستے نے پھولوں کی چادر چڑھائی۔ شہید سیف علی جنجھوا نے 1948 میں کشمیر جنگ کے دوران بھارتی فوج کے لگاتار حملوں کے خلاف پیر کلیوہ پہاڑی کا بہادری سے دفاع کیا۔ بے لوث بہادری ملک کی خود مختاری کی حفاظت کرنے والوں کے لیے بڑی مثال۔ وفاقی وزیر داخلہ محسن نقوی نے خراج عقیدت پیش کرتے ہوئے کہا کہ شہید سیف علی جنجھوا جیسے سپوت پاکستان کی مسلح افواج کا مان ہے۔ حماس نے یرغمالیوں کے لاشیں واپس نہ کی تو امن معاہدے میں شامل دیگر ممالک کارروائی کریں گے۔ امریکی صدر ٹرمپ کی حماس کو دھمکی۔ اپنے بیان میں صدر نے کہا کہ اگلے 48 گھنٹوں میں پیش رفت پر گہری نظر رکھیں گے۔ صدر ٹرمپ کا ملیشیا جاتے ہوئے قطر میں مختصر قیام۔ امیر قطر اور وزیر اعظم سے ملاقات۔ کہا غزہ میں پائیدار امن ہونا چاہیے۔ جلد ٹاسک فورس تیار ہوگی۔ ضرورت پڑی تو قطر غزہ میں امن فوج بھیجنے کو تیار ہے۔ ورلڈ پریس فریڈم ہیروز ایوارڈ 2025 کے لیے دنیا بھر سے 7 صحافی منتخب۔ فلسطین کی شہید صحافی مریم ابودکا بھی شامل۔ ناموں کا اعلان آسٹریا کے دارالحکومت ویانا میں ہونے والی انٹرنیشنل پریس انسٹی ٹیوٹ کی سالانہ کانگریس میں کیا گیا۔ ہنگری کے آزاد میڈیا کو فری میڈیا پائنر کا ایوارڈ دیا گیا۔ وزیر اعظم شہباز شریف کا پاکستان اور جنوبی افریقہ کی ٹیمز کے اعزاز میں عشائیہ۔ وزیر اعظم کا دونوں ٹیموں کے کھلاڑیوں کے لیے نیک خواہشات کا اظہار۔ کہا جنوبی افریقہ کی کرکٹ ٹیم کو پاکستان میں خوش آمدید کہتے ہیں۔ امید ہے پاکستان کرکٹ ٹیم ماضی کی طرح شاندار کھیل پیش کرے گی۔ کرکٹ کا کھیل بھائی چارے اور امن کو فروغ دیتا ہے۔ اس کھیل کی اصل روح کو برقرار رکھنے کی ضرورت ہے۔